پہلے آپ کو خبر دیں، ایئرکرافٹ انجینئرز کے احتجاج کی وجہ سے قومی ایئر لائن کی پروازوں کا شیڈیول متاثر ہوا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پیر کی رات 8 بجے کے بعد سے پروازیں متاثر رہیں۔ ترجمان ایئر لائن کے مطابق انتظامیہ نے کچھ پروازیں متبادل ذرائع سے روانہ کر دی ہیں۔ قومی ایئر لائن کی اسلام آباد سے دمام کی پرواز پی کے 2-4-5-6 گھنٹے تاخیر سے روانہ ہو گئی ہے۔ اسلام آباد سے جدہ کی پرواز پی کے 7-4-1 بھی 6 گھنٹے تاخیر سے روانہ ہوئی۔ مسافر مشکلات کا شکار رہے۔ متاثرہ مسافروں میں بڑی تعداد عمرہ زائرین کی ہے۔ سی ای او قومی ایئر لائن نے ایئرکرافٹ انجینئرز کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت کر دی۔ ترجمان قومی ایئر لائن نے کہا ہے کہ انتظامیہ متبادل انجینئرنگ خدمات دوسری ایئر لائن سے حاصل کر رہی ہے۔ سوسائٹی آف ایئرکرافٹ انجینئرز کی کوئی قانونی حیثیت نہیں۔ تحریک کا بنیادی مقصد قومی ایئر لائن کی نجکاری کو سیبوتاج کرنا ہے۔ سیفٹی کا بہانہ بنا کر منصوبے کے تحت بیک وقت کام چھوڑنا مذموم سازش ہے۔ قومی ایئر لائن میں لازمی سروسز ایکٹ نافذ ہے۔ ہڑتال یا کام چھوڑنا قانونی طور پر جرم ہے، اس پر قانونی کارروائی ہوگی۔